عرض کروں گا لاہور سے جناب صاحبزادہ ابو بکر فاروقی صاحب سے کہ وہاں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. وقت مختصر ہے. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صدق اللہ العظیم. مر جائے تو بڑھ جاتی ہے انسان کی قیمت, مر جائے تو بڑھ جاتی ہے انسان کی قیمت, زندہ رہے تو جینے کی سزا دیتی ہے یہ دنیا. گرامی قدر سامعین, آج اس جگہ پہ کھڑا ہوں جس جگہ پر 8 سال پورے دزانو ہو کر اپنے مخدوم استاد کے سامنے خطبے سنتے رہا ہوں, مگر آج پاؤں لڑکھڑا رہے ہیں, دل کانپ رہا ہے, ہوش اپنی جگہ پہ کسی کا بھی ابھی تک نہیں ہے, مگر اہل بدعت, اہل رفت, مرزائیت, مدودیت یہ بات سمجھ گئے کہ ہمارا راستہ کھل چکا ہے. بدعتیوں, رافضیوں, خارجیوں, مولانا کی موجودگی میں ایران کہتے ہیں زاہد قاسمی کی قیادت کو, سعادت کو تسلیم کرتے ہوئے ہم تمہیں پا کر لے جائیں گے, ہم تمہیں دیاؤں میں اتار کے رکھ دیں گے, ہم جال کافری کے شاگرد ہیں. اور آخری بات آپ سے کہتا ہوں, علامہ احسان اللہ فاروقی نے میرے بھارت شہر نے میرے قائد مولانا ضیاء القاسمی کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی, سب گواہ ہیں. کی تھی نہیں کی تھی؟ بولو, سارے بولو. علماء کی موجودگی میں کہتا ہوں, علماء بیٹھے ہیں, پتہ نہیں کتنے دن باقی ہیں, آج اپنے استاد کی گدی پہ کھڑے ہو کر میں اپنے بھائی, اپنے دوست, اپنے سم سبق ساتھی, ہم سب مولانا زاہد قاسمی کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں. سارے کہہ دیں انشاءاللہ, اونچی آواز سے اور اونچی آواز سے جو کہتے ہیں ہم ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں سارے کھڑے ہو جائیں, کھڑے ہو جائیں, کھڑے. علماء بھی, علماء بھی, تمام سے درخواست ہے, نہیں ہم اس بات پر نہیں, ہم کھڑے ہو کے, ہم سب کھڑے ہو کے کہتے ہیں ہم مولانا زاہد قاسمی کا ساتھ دیں گے, ہم مولانا قاسمی صاحب کے ساتھ قدم قدم چلیں گے, ہم ہر جگہ پہ جائیں گے. ہری ہے شاخ تمنا, ابھی چلی تو نہیں تبھی ہے آگ جگر کی, مگر بجھی تو نہیں تبا کی تیغ سے گردن مفاد یاروں کی, کٹی ہے برسلے میدان مگر جھکی تو نہیں.